أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
کی دونوں قسمیں. سن تو لو پہلے. میں نے کہا ابتدائی کلمات کہنے مناظرے کا ڈیٹ سارا کچھ افسر لے جیسے افسر صدر ہے آپ سنا جی صدر ہے نا آپ پڑھ کے سنا بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. موضوع مناظرہ گستاخ کون. آل حدیث
حضرات اور اہل سنت و جماعت بریلوی کے مابین بہ اتفاق رائے 11 جولائی 2010 بروز اتوار صبح 8 بجے اہل حدیث حضرات کی دعوت پر جامع مسجد اسامہ بن زید میں ہونا قرار پایا، پھر بعض ناگزیر وجوہات کی بنیاد پر جامع مسجد قباء اہل حدیث نشاط کالونی لاہور کینٹ میں بہ اتفاق رائے مناظرہ ہونا طے قرار پایا۔ چونکہ جگہ اہل حدیث حضرات کی ہے، اس لیے ہر قسم کے حفظ امن کی اور انتظامی امور کی ذمہ داری اہل حدیث حضرات کی ہوگی۔ اگر علماء اہل سنت یا ان کے ساتھ آئے ہوئے احباب ان میں سے کسی کو کسی قسم کا نقصان پہنچا تو اہل حدیث حضرات اس کی ہر ممکن تلافی کے ذمہ دار ہوں گے۔ اگر بر وقت پولیس مناظرے میں مداخلت کرتی ہے تو دونوں فریق اسے کنٹرول کریں گے انشاءاللہ، اور دونوں طرف سے سیکورٹی کے افراد 5-5 ہوں گے جو الحمدللہ اسی طرح ہیں، اور یہ ساری شرائط جو ہیں یہ مولانا عبد الکریم صاحب المعروف مولانا محمد صادق کواٹی نے فقیر کے ساتھ طے کی تھی، اور اس وقت انہوں نے مجھے چونکہ یہ علم نہیں تھا تو اب میرے استفسار پر انہوں نے بتایا کہ عبد الکریم میرا تخلص ہے۔ تو اس پر اہل حدیث حضرات کی طرف سے مولانا محمد افضل عزیزی صاحب جو جامع مسجد اسامہ بن زید کے خطیب ہیں ان کے، اور محمد عارف صاحب جو جامع مسجد قباء کے خطیب ہیں، اہل حدیث حضرات کی طرف سے ان کے دستخط ہیں، اور اہل سنت کی طرف سے فقیر کے محمد تصدق حسین اور حاجی محمد شوکت علی قادری صاحب جو امیر جماعت اہل سنت کوٹ لکھپت ہیں ان کے دستخط ہیں۔ یہ تاریر اتفاق رائے سے طے ہوئی، اور اس میں طے ہوا تھا کہ مناظرین یا صدور یہ دونوں جو ہیں یہ باہم اتفاق رائے سے شرائط طے کر لیں گے۔ تو اب میں دعوت پیش کرتا ہوں کہ جناب مناظرین یا صدور مولانا انوار حنفی صاحب اور ادھر سے جو صدر صاحب ہیں وہ شرائط مناظرہ کا طے کرنے کا آغاز فرمائیں۔ جناب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موضوع مناظرہ ہے گستاخ کون مابین اہل حدیث حضرات و اہل سنت بریلوی حضرات کے۔ اہل حدیث حضرات کی طرف سے مناظر ہوں گے مولانا ملک محمد صادق خان کوہاٹی صاحب، اور اہل سنت بریلوی حضرات کی طرف سے مناظر ہوں گے مولانا غلام مصطفیٰ نوری صاحب۔ طریق مناظرہ اور جائے مناظرہ فریقین کے اتفاق سے طے ہو گیا ہے کہ یہ قباء مسجد ہے، اس کے اندر یہ کام ہوگا۔ تو اب یہ مناظرہ اس کی شرائط ہم طے کرتے ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھو کہ شرائط مناظرہ کی مکمل تنقیح اور توضیح مناظرہ گاہ میں مناظرین کریں گے، اسی طرح شرائط مناظرہ مناظرین خود سنائیں گے۔ مزید اگر کوئی شرائط لگانی ہو تو وہ باتفاق رائے اس کو پاس کر لیا جائے گا۔ محمد علیہ و اصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے مولانا عتیق الرحمن صاحب نے یہ تحریر سنا دی ہے، اور یہ وہ تحریر ہے جو اتفاقی طور پہ طے ہوئی ہے۔ یہاں دونوں فریق کے دستخط موجود ہیں، اہل حدیث حضرات کی بھی اور بریلوی حضرات کی بھی۔ اس میں شرط نمبر 4 یہ ہے، شرائط مناظرہ کی مکمل تنقیح و توضیح مناظرہ گاہ میں مناظرین خود کریں گے۔
اسی طرح شرائط مناظرہ مناظرین خود سنائیں گے۔ اہل حدیث حضرات کی طرف سے میں ملک محمد صادق خان کو ہاٹی اور تخلص میرا عبد الکریم ہے، میں مناظر ہوں، اور آپ حضرات کی طرف سے مناظر مولانا غلام مصطفیٰ نوری صاحب ہیں۔ یہ اتفاقی تحریر طے ہو گئی ہے۔ آگے پانچ نمبر شرط یہ ہے کہ مزید شرائط مناظرہ مناظرہ گاہ میں طے ہوں گی۔ اب جو مزید باتیں طے ہوں گی یہ مناظرہ گاہ ہے، یہاں طے کریں گے، لیکن کون کون طے کریں گے؟ میں اور مولانا غلام مصطفیٰ نوری صاحب۔ یہ طے ہو چکا ہے، کیونکہ جو عہد ہو جائے، جو شرط طے ہو جائے، اسی پر عمل ہوتا ہے، یہ مناظرے کا اصول ہے۔ اگر یہاں یہ ہوتا کہ کوئی اور شرط طے کرے گا تو پھر تو جس کے بارے میں کہا گیا ہوتا تو وہی شرط طے کرتا، لیکن یہاں یہ بات طے ہو گئی ہے کہ مناظرین خود شرط طے کریں گے اور ان کی توضیح اور تنقیح بھی کریں گے۔ اب یہ ہے دوسری چھ نمبر شرط، یہ ہے کہ مناظرہ میں ہر عبارت کی مکمل توضیح ہوگی، ہر عبارت کی۔ مثلا میں کوئی عبارت پیش کروں، اس کو ادھورا نہیں چھوڑا جائے گا، یہ شرط لکھی ہوئی ہے۔ ہر عبارت کی مکمل جانچ پڑتال ہوگی، اس کی توضیح ہوگی۔ اسی طرح آپ کوئی عبارت پیش کریں تو اس عبارت کے علاوہ دوسری عبارت آپ اس وقت پیش کریں گے کہ جب اس کی مکمل توضیح ہو جائے، یہ شرائط میں لکھا ہوا ہے۔ یعنی اس عبارت سے آگے نہیں جائیں گے جب تک اس پر حکم نہ لگایا جائے۔ مطلب یہ ہے کہ یا تو اس پہ حکم لگایا جائے کہ یہ گستاخانہ عبارت ہے، یہ کفریہ عبارت ہے، یا یہ حکم لگایا جائے اس پہ کہ نہیں، یہ صحیح عبارت ہے اور اس میں محبت بھری ہوئی ہے، یہ محبت والی عبارت ہے۔ اس طرح کا حکم جب تک نہ لگایا جائے آگے نہیں چلا جائے گا۔ یہ اتفاقی تحریر ہے اور دونوں فریقین کے دستخط موجود ہیں۔ اور جو اب یہ ہے مزید شرائط مناظرہ گاہ میں طے ہوں گی۔ اب مولانا غلام مصطفیٰ نوری صاحب نے کچھ لکھ کر لایا ہے یا نہیں لایا، وہ تو اب پتہ چل جائے گا۔ میں یہ کچھ باتیں، کچھ شرائط مزید لکھ کر لائے ہوں، یہ مزید ہیں، یہ میری طرف سے ہیں۔ ان میں سے جس بات پر اتفاق ہو جائے تو اس کو لکھ لیا جائے گا، ان پر تو اتفاق ہو گیا ہے، جو اتفاق والی میں نے سنا دی ہیں۔ اب یہ جو میں آپ کو سنا رہا ہوں، جس شرط پہ اتفاق ہو جائے تو اس کو لکھ دیا جائے گا۔ دیکھیں، نمبر ایک، موضوع سے ہٹ کر گفتگو نہیں کی جائے گی۔ اچھا، نمبر دو، ٹھیک ہے، اب مناظرہ یعنی جو موضوع ہے اس موضوع سے ہٹ کر گفتگو نہیں کی جائے گی۔ آپ سمجھ، اب اس کو آپ قبول کرتے ہیں؟ میں مولانا سے پوچھتا ہوں، نوری صاحب سے، ٹھیک ہے، یہ بھی ان میں اتفاقی طور میں لکھا، ہاں ٹھیک، پابندی کیجیے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں، دوسری شرط یہ ہے، مناظرہ کا ٹوٹل وقت کم از کم 20 گھنٹے ہونا چاہیے، اور اگر ان 20 گھنٹوں میں مناظرہ مکمل نہ ہو سکا تو مزید وقت بڑھایا جائے گا۔ اب شاید کہ بعض حضرات کو یہ بات تعجب والی لگ رہی ہو، یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ بڑا وسیع موضوع ہے، بڑا ہی وسیع موضوع ہے، گستاخ کون، اس میں سارا کچھ آ جاتا ہے۔ مولانا حشمت علی خان صاحب کا اور مولانا منظور نعمانی صاحب کا مناظرہ ہوا تھا علم غیب پر، علم غیب کے موضوع پہ، ایک موضوع ہے، اس پر 3 دن لگے تھے۔ علم غیب کے موضوع پہ مناظرہ ہوا تھا مولانا منظور نعمانی صاحب کا اور مولانا حشمت علی خان صاحب کا، اس پہ 3 دن لگے تھے۔ حالانکہ اس موضوع میں یہ علم غیب بھی آ جاتا ہے۔ اچھا، اب آپ یہ بتائیں کہ میں نے یہ لکھ دیا، یہ آپ کو قبول ہے؟ میں نوری صاحب سے پوچھتا ہوں،
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وصحابك يا رحمة للعالمين حمد و صلاة کے بعد حضرات گرامی قدر شرائط مناظرہ شروع ہو چکی میرے مد مقابل محمد صادق خان گوہاٹی صاحب نے یہ کہا کہ مناظرے کا دورانیہ 20 گھنٹے ہوگا کہنے کو تو میں 20 دن کہہ سکتا ہوں 20 مہینے بھی کہہ سکتا ہوں لیکن مناظرے کا وقت اتنا ہونا چاہیے کہ لوگ آسانی سے سن سکیں سننے کے بعد اسے سمجھیں سمجھنے کے بعد لوگ جو ہیں ان پہ یہ بات نکھر کر سامنے آ جائے کہ کیا حق ہے اور کیا باطل ہے زیادہ لمبا مناظرہ کرنے میں ہمیں کوئی انکار نہیں لیکن لمبے مناظرے میں یہ ہوتا ہے کہ نہ تو عوام کے پاس اتنا لمبا مناظرہ دیکھنے کا وقت ہوتا ہے کیونکہ یہ جو ہم مناظرہ کر رہے ہیں یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ عوام الناس پر اس بات کو ظاہر کیا جائے کہ کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے کون گستاخ رسول ہے اور کون گستاخ رسول نہیں ہے تو اس کا دورانیہ جو ہے وہ مناسب ہونا چاہیے مثال کے طور پر میں اس کا وقت جو ہے وہ آپ کی خدمت میں بطور مشورہ وہ کہتا ہوں کہ 3 گھنٹے مناسب وقت ہے کیا آپ کو یہ بات منظور ہے تو بات اس ناچ سے ہونی چاہیے کہ کسی کے کچھ پلے پڑھنا چاہیے زیادہ جو لمبی بات ہوتی ہے نا خیر الکلام ما قل و دل تو بہتر کلام وہ ہے جس میں وقت بھی کم ہو اور جس میں کلام بھی جامع ہو تو ہمیں اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے مناسب وقت مقرر کرنا چاہیے تو اس کے لیے 3 گھنٹے جو ہیں وہ ٹھیک ہے مناسب ہے اور کہنے کو تو میں نے کہا ہے کہ میں 20 دن کہہ دوں گا 20 مہینے کہہ دوں گا لیکن اس سے حاصل نہیں ہوگا تو چاہیے کہ مناظرے کا وقت وہ مناسب ہو اور میں اپنی طرف سے مشورہ پیش کرتا ہوں کہ 3 گھنٹے یہ مناسب ہو الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین بات اس طرح ہے کہ یہ تو بالکل واضح ہو جائے گا کہ گستاخ کون ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے اللہ کے صحابہ کے اولیاء اللہ کے قرآن کے حدیث کے ساری شریعت کے سارے اسلام کے یہ اب واضح ہو جائے گا کہ کون گستاخ ہیں اور کون محبت کرنے والے ہیں اب بات یہ ہے کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ کہنے کو میں یہ کہہ دوں گا 20 دن 20 مہینے اگر مولانا 20 دن کرنا چاہیں تو میں تیار ہوں مولانا آپ ٹھہرے ہیں میری بات سنیں بارے میں نہ بولے نا آپ دیکھیں مولانا آپ پہلے بھی بھاگ چکے ہیں آپ پھر بھاگنا چاہتے ہیں سی ڈی میرے پاس ہے ساہیوال کی سی ڈی میرے پاس ہے آپ فرار اختیار کر چکے ہیں اب یہ دوسری باری ہے انشاءاللہ یہ تو پتہ چل جائے گا میری باری اب آپ نہ بولیں مولانا دیکھیں آپ حوصلہ پیدا کریں مولانا حوصلہ پیدا کریں سی ڈی میرے پاس ہے آخری تقریر میں آپ بھاگ چکے ہیں 6 منٹ ابھی ہمارے باقی تھے مولانا میری بات سنیں حوصلہ پیدا کریں مولانا خانے وال میں آپ کا کچھ اور عقیدہ تھا ساہیوال میں کچھ اور عقیدہ تھا بدل گیا تھا مولانا ثبوت موجود ہے لعنت اللہ علی الکاذبین جھوٹ آپ بول رہے ہیں میں ثبوت پیش کر رہا ہوں
اور میں ثبوت پیش کر رہا ہوں کہ آپ بھاگ چکے ہیں۔ خانیوال میں آپ کا عقیدہ کچھ اور تھا، ساہیوال میں بدل چکا تھا۔ خانیوال میں آپ نے لکھ کر دے دیا تھا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ذات کے اعتبار سے بشر ہیں، اور ساہیوال میں آپ نے کہا کہ ظاہراً بشر ہیں۔ وہاں آپ کا عقیدہ بدل چکا تھا۔ آپ ساہیوال میں بھی شکست دی ہے اور خانیوال میں بھی شکست دی ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ پہ اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ میری بارے میں بولتے ہیں، یہ آپ کی شکست ہے، یہ آپ کا فرار ہے، آپ میں حوصلہ ہی نہیں ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ گوہاٹی کے سامنے میں ٹھہرنا کیسا ہے۔ بات یہ ہے، تو آئیں نا پھر کرتے ہیں۔ ہم ساہیوال میں آ چکے ہیں، وہاں 5 گھنٹے ہو چکا ہے، اب یہاں آپ آئے ہیں۔ ہم خانیوال جا چکے ہیں، وہاں 8 گھنٹے ہوا ہے، اب یہاں آئے ہیں آپ۔ ہم ساہیوال میں بھی جا چکے ہیں، 5 گھنٹے ہوا ہے، خانیوال میں بھی جا چکے ہیں، 8 گھنٹے ہوا ہے۔ آپ اس میں صدر تھے خانیوال کے مناظرے میں، مولانا جو تھی یہ معاون تھی، صدر تھی، اور ساہیوال کے مناظرے میں مولانا شوکت سیالوی صاحب صدر تھی، آپ مناظر تھے۔ ہم 2 دفعہ آپ کے پاس آ چکے ہیں، ساہیوال میں بھی آ چکے ہیں، خانیوال میں بھی آ چکے ہیں۔ اب اگر آپ آئے ہیں تو آپ ہمارے مہمان ہیں، ہم آپ کی مہمان نوازی کریں گے، لیکن آپ میری بات سنیں۔ موضوع سے آپ نکل چکے ہیں، آپ نکل چکے ہیں، فرار، چور الٹا کتوال کو ڈانٹے، فرار آپ نے اختیار کیا، تانے ہمیں دیتے ہیں۔ دیکھیں موضوع کی طرف آتے ہیں، بات یہ ہے کہ میں نے کہا، یہ مشورے کی بات ہے، میں نے کہا 20 گھنٹے، آپ نے کہا 3 گھنٹے، 20 دن کر دیتے ہیں، چلو جی لکھو، 20 دن کر دو، لکھ دو، نوری صاحب لکھ دیں، 20 دن کرتے ہیں مولانا، 20 دن کرتے ہیں۔ آپ کی مولانا پلے نہیں، آپ نے لفظ ہی غلط پڑھا ہے، خیر الکلام ما کل۔